كم لوٹ کروا لو کم اصل جان کروا لے کھلے کھلے جان بھیا تو رے کھن ویڈیو بن جائے گا ہاں سونالی کا ہے نا بھائی سونالی کا پورا کھا دی تو جی یا جا جا بھیا اٹھاؤ گے فٹافٹ اٹھا ہی نا دو چکر میں من بھائی من अरे आधा डलवा लेने यार कम डलवा लेने भाई जला